جی ایف سی بلوچستان کی خصوصی ہدایت پر مفت میں سبھی ایئر پورٹ پر 3 روزہ پیرا گلائڈنگ سیر کا اہتمام کیا گیا, جس کی نگرانی ایف سی 144 ونگ کے ونگ کمانڈر کرنل جواب نے کی, جس میں بڑی تعداد میں ہوا میں اڑنے کے شوقین لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور اضافی سیر بھی کی. خوب لطف اندوز ہوئے. ہوا میں اڑنے کے لیے مردوں کے علاوہ خواتین اور چھوٹے بچوں نے بھی کثیر تعداد میں حصہ لیا. سبھی کے عوامی حلقوں اور سول سوسائٹی کے نمائندوں نے ایف سی بلوچستان کے اس اقدام کو سراہا. اس موقع پر ایف سی 144 ونگ کے ونگ کمانڈر کرنل جواد نے پیرا گلائڈنگ ونگ سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ زندہ دل لوگوں کا کھیل ہے, آسمان میں پرواز اور ہوا میں اڑنے کے شوقین محب وطن شہریوں کو بالکل فری میں آئی جی ایف سی بلوچستان کی خصوصی ہدایت پر سبھی ایئرپورٹ پر 3 روزہ پیرا گلائڈنگ کا موقع فراہم کیا گیا ہے. سبھی سمیت بلوچستان میں اسپورٹس کی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے ایسی کاوشیں بلوچستان کی عوام سے محبت کا اظہار ہے.